شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں رمضان المبارک کی ان راتوں میں جو کہ عنوان چنا گیا خلافت راشدہ کے 30 سال اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا فضل و احسان کہ اس نے ہمیں ان راتوں میں خلافت راشدہ کے 8 سال سننے کا موقع دیا. آج کی خصوصی ٹاپک خلافت راشدہ کا 9واں سال یا یوں کہہ لیجئے کہ ہجرت نبوی کا 19واں سال جہاں ہم پہنچے ہیں. ہم نے تقریباً 8 سال کی جو تاریخ سنی اور جس حیثیت سے واقعات کو میں نے جوڑ کے آپ تک پہنچایا ہے اس میں واضح طور پر آپ لوگوں نے محسوس کیا ہوگا دور اسلامی کے لحاظ سے صحیح یا دور انسانیت کے لحاظ سے صحیح کائنات کے اندر سب سے حسین طبقہ سب سے بہترین زمانہ سب سے معصوم زمانہ انبیاء کے بعد صالح ترین زمانہ وہی تھا جو کہ صدیق اکبر کی خلافت سے شروع ہوا اور ان 8 سالوں کے درمیان لوگوں کی سیرتوں سے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگیوں سے اور وہ کارنامے انجام دینے والے شخصیات سے جو کہ پوری دنیا کو حیران کیا تھا ان کی سیرتوں کے مطالعے سے ہمیں معلوم ہو گیا کہ نہ اس سے پہلے کبھی اتنے بااخلاق اور معصوم لوگ تھے نہ اس کے بعد کبھی آ سکتے ہیں. دنیا کی بے رغبتی، ایمان کی مضبوطی، اللہ تبارک و تعالی کا قرب اور اس دنیا کو پرکا کی بھی حیثیت نہ دینے والے، خلوص والے، محبت والے، ایک دوسرے پہ نثار ہونے والے، انسانیت کے لیے درد مند دل رکھنے والے اور انسانیت کے لیے اپنے عیش و آرام کو اور اپنی زندگی کو تش دینے والے، اتنے بہترین اللہ والے لوگ نہ اس سے پہلے کبھی پیدا ہوئے نہ اس کے بعد پیدا ہونے کا کوئی امکان ہے. ان سیرتوں کے مطالعے سے یہ بات بھی ہمارے اندر واضح ہو چکی ہے کہ جو کچھ میڈیا کے اندر یا ہمیں بچپن سے جو پٹی پڑھائی گئی
یا نہیں جو غلط قسم کے افواہیں ہمارے دلوں میں بیٹھ گئی تھی اسلام سے متعلق وہ بھی بالکل سرو سرے سے نابود ہیں، ان کا کوئی رشتہ نہیں ہے حقیقت سے۔ حقیقت یہ ہے کہ امن، شانتی، امانت، دیانت داری، انصاف، یہ چیزیں تھیں جو صرف اور صرف 30 سال کی مدت میں دنیا کے اندر اسلام کو غالب کر دیا۔ نہ وہاں زور زبردستی تھی، نہ قتل عام کا کوئی معاملہ تھا، نہ جگہوں پہ بیجا قبضہ کرنے کا کوئی معاملہ تھا، نہ یہ معاملہ تھا کہ لوگوں کو جبراً اسلام تلوار کے ذریعے انہیں قبول کروایا گیا، بلکہ ہر جگہ انصاف اور انصافی، اس حد تک انصاف کہ نہ انسانی دماغ میں وہ بات آ سکتی ہے، نہ فاتح کی حیثیت سے کوئی سوچ سکتا ہے، نہ غلامی کی حیثیت سے کوئی سوچ سکتا ہے، نہ کوئی کمانڈر کی حیثیت سے سوچ سکتا ہے، نہ کوئی فوجی کے انداز میں سوچ سکتا ہے۔ اس حیثیت تک نرم دلی برتی گئی تو یہ اسلام بہت جلد دلوں کے اندر گھر کرنے لگا۔ آج ہم 9واں یا 19واں اس سال کے تحت وہ واقعات ذکر کریں گے جن کے اندر ہمیں نصیحت ہے، موعظت بھی ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ ان کے حیران کن چیزیں بھی ہیں کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایسا ہوا ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ ہوا ہے، اور یہی وہ چیزیں اور خصوصیات تھی جو اسلام کو آگے بڑھایا۔ سب سے پہلی چیز، 19واں سال شروع ہوا، خلافت راشدہ کا 9واں سال شروع ہوا۔ میں آپ کو بتلاؤں کہ ایک ایسا علاقہ تھا جو جزیرہ کہلاتا تھا، جو تکریت کہلاتا تھا، یہ دونوں بارڈر میں رہنے والے وہ علاقے تھے جہاں پر کبھی کبھی ایرانیوں کا کوئی گورنر ہوتا تھا، کبھی کبھی رومیوں کا کوئی گورنر ہوتا تھا۔ کیوں؟ دونوں کے بارڈر کے علاقے تھے۔ ایک طرف سلطنت ایران پھیلتی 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 روم کے بارڈر تک جا لگی تھی، اور اسی طرح جتنی قدامت ایران کی تھی اسی کے لحاظ سے یا اس سے بڑی قدامت روم کی تھی۔ تو روم کے بھی سلطنت پھیلتی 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 ایران کے بارڈر تک جا پہنچی تھی۔ اس طرح بارڈر کے رہنے والے بعض علاقے ایسے ہوتے تھے کہ جہاں کبھی ایرانی حاکم قابض ہوتا اور گورنر بن جاتا تو وہ پورا گاؤں اور وہ پورا شہر ایرانیوں کے انڈر میں آ جاتا، کبھی کبھی رومی گورنر وہاں قابض ہو جاتا تو وہ پورا گاؤں اور وہ پورا ایریا رومیوں کے انڈر میں آ جاتا۔ تو کبھی ایران بھی وہاں حکومت کیا، کبھی وہاں روم بھی حکومت کیا۔ تو اس جگہ کا نام ہے جزیرہ، اس جگہ کا نام ہے تکریت۔ ایسے جگہوں پر جب اسلامی افواج کا یہ اندازہ نہیں تھا کہ اللہ تبارک و تعالی بہت جلد ان کے آخری سرحد تک پہنچا دے گا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اخلاص کی اور ان کی بہادری کی، ان کی للہیت کی لاج رکھی، اور بہت جلد خود مسلمان فاتح یہ نہیں سوچ سکے تھے جتنی جلدی اللہ تبارک و تعالی نے انتہائی بارڈر تک پہنچا دیا۔ ایک بارڈر وہ تھا جو داخلے کا تھا، یہ تو میں نے سنایا تھا کہ قوم روم کے اندر روم کی قوم میں داخلے کا یرموک بنا، اور ایران کی قوم میں داخلے کا قادسیہ بنا۔ جنگ قادسیہ، جنگ یرموک ہم پڑھ چکے ہیں، جو لوگ مسلسل آ رہے ہیں وہ بات کو سمجھ رہے ہوں گے۔ یہ تو کیا ہے، عرب سے پہلا دروازہ تھا داخل ہونے کا، لیکن 4-5 سال کی مدت یہ ہوئی کہ اس دروازے سے داخل ہو کے جو میلوں لمبی ان کی صدیوں پرانی حکومت تھی، وہاں کا دوسرا جو بارڈر ہوتا تھا اس بارڈر تک بھی پہنچ گئے تھے، اور ان لوگوں کے بادشاہ گاؤں گاؤں پھرتے جا رہے تھے محافظت کے لیے، حفاظت کے لیے، کبھی اس گاؤں ٹھہرے، کبھی اس گاؤں ٹھہرے، کبھی یہاں ٹھہرے، کبھی وہاں، بھگوڑے بن کے بھاگ رہے تھے، اور مسلمانوں سے جنگ کرنے کی ہمت ہی جاتی رہی۔ اللہ تبارک و تعالی نے رعب ڈال دیا تھا، آج ہمیں غیروں کا رعب مسلمانوں پہ ڈال دیا۔ یہ اس وجہ سے ہوا کہ ہم نے ایمان چھوڑا، اسلام چھوڑا، لیکن ایمان اور اسلام کو مضبوطی سے پکڑا تو اللہ تبارک و تعالی نے ہم سے وعدہ کیا ہے
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما اشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. ان قریب ہم ان لوگوں کے دلوں میں رعب ڈال دیں گے تمہارا. کیوں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ مشرک ہیں, اللہ سے شرک کرتے ہیں. مشرک کبھی بہادر نہیں بن سکتا, لیکن یہی شرک جب مسلمانوں میں آیا تو مسلمان خود بھی کمزور ہو گئے. آج ہم ڈر کے مارے کیا ہیں, بھاگتے ہیں ہم بھی, اس وجہ سے کہ جو توحید تھی اصل وہ نڈرپن پیدا کرتی تھی. توحید گئی تو ہمارا کیا ہے, وہ نڈرپن بہادری بھی گئی. کیوں؟ اللہ نے کہا کہ مشرک کبھی نڈر نہیں ہو سکتا, ہم اس کو رعب خود ڈال دیتے ہیں. آج ہم سے کیا ہے, توحید اور اسلام کی مضبوطی ہو, الٹا کیا ہے, شرک کی مضبوطی ہوتی ہے. کون سی ایسی جگہیں جہاں پر کیا ہے مسجدوں کے ساتھ درگاہیں ملی ہوئی نہ ہو. ایشیا میں دیکھ لیجئے, جہاں جہاں مسجد ہے وہاں وہاں قبر ہے. اتنا شرک, اتنا شرک کہ درگاہ زیادہ ہے مسجد کم ہے, اور درگاہوں کے چندے زیادہ ہوتے ہیں مسجد کے چندے کم ہوتے ہیں. دینے والے عرس کو نام پہ کروڑوں بہاتے ہیں, وائٹ واش کے لیے مسجد کے لیے پوچھا جائے تو کم دیتے ہیں. یہ حالت جب ہو گئی تو اللہ نے کافروں کا رعب ہم پہ ڈال دیا. اب تو ہم ڈر کے مارے ہم بھاگتے ہیں, لیکن اللہ کا وعدہ یہی ہے کہ ہم تمہارا رعب کافروں کے دلوں میں ایسے ڈالیں گے کہ وہ ڈر کے مارے بھاگیں گے. تو یہ چیز ہوئی جب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کامزن تھے, تو اللہ تبارک و تعالی نے رعب ڈال دیا تھا. حالانکہ ان لوگوں کے پاس نہ مال تھا, نہ دولت تھی, نہ ان کے تمتراخ لباس, نہ ویپنز کے لحاظ سے ہائی پوزیشن پہ تھے. بلکہ کسی کے پاس تلوار ہوتی تھی تو ڈھال نہیں, کسی کے پاس ڈھال ہوتی تھی تو تلوار نہیں, کسی کے پاس تلوار ہوتی تھی تو تلوار کو رکھنے کا دستہ میان نہیں. کوئی تلوار کا میان رکھتا تھا تو اتنا بوسیدہ تھا کہ تلوار اس کے اندر سے جھانک رہی ہوتی تھی. کپڑے اچھے نہیں ہوتے تھے, لیکن پھر بھی اللہ نے جو ڈر ان کے دلوں میں ڈالا تھا اس سے وہ جنگ کرنے کے بجائے بادشاہ ہونے کے باوجود بھی بھاگتے پھرتے تھے. تو ایسے ہی علاقوں میں سے یہ علاقے تھے, تکریت کا علاقہ, جزیرے کا علاقہ, جہاں پر دونوں مل کے رہتے تھے. اور اس بارڈر تک بھی اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو بہت جلد پہنچا دیا. تو اب یہاں پر دونوں متفق ہو گئے. دیکھیے, اصل میں بنیادی طور پر دونوں الگ تھے. ایک زمانہ وہ تھا جب بدر کی جنگ ادھر ہو رہی تھی, بدر کی جنگ ادھر ہو رہی تھی, کہاں پر؟ مشرکین مکہ کے ساتھ اور مدینے والوں کے ساتھ, مسلمانوں کے ساتھ. تو ادھر کہاں, جہاں روم ایران بستے تھے, ان کے اندر بھی شدید جنگ ہو رہی تھی. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ روم نازل کی. آپ پڑھ جائیے, اس کی پہلی آیتوں میں یہ اشارہ ملتا ہے, الف لام میم, غلبت الروم فی ادن الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین للہ الامر من قبل ومن بعد ویومئذ یفرح المؤمنون بنصر اللہ ینصر من یشاء. یہ سورہ روم کے ابتدائی آیات ہیں جو کہ مکی ہیں, جبکہ اس وقت ان کے درمیان شدید جنگ تھی. روم اور ایران کے درمیان شدید دشمنی تھی, اور حتیٰ کہ ایران کا بادشاہ جو کہ اس وقت خسرو پرویز تھا, جو اس کے بیٹے نے بعض میں اسے قتل کر دیا, شیرویہ نام تھا اس کا, بیٹے نے خود قتل کیا جس نے اللہ کے رسول کے خط کو تار تار کیا تھا. یہ خسرو پرویز ہرقل جو اس وقت روم کا بادشاہ تھا, اس کو مارتا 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 یہاں تک پہنچا گیا کہ وہ معافی مانگنے پر مجبور ہو گیا کہ اب تو ایک ہی علاقہ قسطنطنیہ بچا ہوا ہے, ہمیں چھوڑ دو, ہمیں صلح کر لو, ہم جو کچھ بھی ہیں سب کچھ دینے پہ تیار ہیں. تو اس نے توہین آمیز خط لکھا اس وقت توہین آمیز خط لکھا, اور لکھا تھا کہ شاہ ایران کی طرف سے روم کے کتے ہرقل کے نام. اس نے اتنی بڑی کیا ہے اپنے آپ کو اس حیثیت سے پایا کہ میرے مقابلے میں روم اب اٹھ ہی نہیں سکتا. تو اس نے بیت المقدس فتح کیا تو وہاں سے بیٹھ کے اس نے لکھا تھا لیٹر روم کو کہ شاہ ایران خسرو پرویز کی طرف سے روم کے بادشاہ کتے کے نام. تب بھی وہ صلح پہ مجبور ہوا, تب بھی اس کے پاس اٹھنے کی طاقت نہیں تھی, تب بھی اس نے کہا کہ تو جو چاہتا ہے ہم دیتے ہیں,
لیکن ہم اب جنگ کرنے کے قابل نہیں. تو اس نے پھر دوسرا توحید آمیز سلوک کیا. اس نے کہا کہ تیرے روم کی خاص شہر قسطنطنیہ کی مجھے 3,000 لڑکیاں چاہیے جو میرے حرم میں کام کریں گی, بھیج انہیں. اسے بھیجنا پڑا, اتنا گر چکا تھا روم اس وقت لڑائی میں, مار کھا کھا کے ان دونوں کی لڑائی میں. تو اللہ نے اسی وقت پیشن گوئی کی کہ قریب کی زمین میں رومی مغلوب ہو گئے ہیں, شکست کھا گئے ہیں, لیکن چند سال میں رومی پھر غالب آئیں گے ایرانیوں پر, جبکہ کوئی آثار نہیں دکھتے تھے. اور جب وہ غالب آئیں گے اس وقت مسلمان بھی فتح کی خوشخبری پائیں گے اور خوش ہو رہے ہوں گے. تو عین بدر کے معرکے میں یہ ہرقل آخر کار پھر کیا ہے, وہ جو کہتے ہیں نا جی آخری وار شیر کیا ہے پھرا کے کرتا ہے, اسی طرح پھر کے پھر وہ بار کیا. تو اس وقت کیا ہے, آخر اللہ نے اس کو فتح دے دی اور یہ مارتا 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 یہاں تک کہ کیا ہے, اس حد تک پہنچ گیا کہ خود اس کا بیٹے نے اسے کیا ہے قتل کر دیا اور آنکھوں میں سلاخ گرم گرم سلاخیں رکھ کے جیل میں ڈال دیا قصر و پرویز کو. یہی وہ موقع تھا جب اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو بدر میں بھی فتح دے دی. تو بنیادی طور پر دونوں دشمن تھے, لیکن اس اسلام کی وجہ سے انہوں نے یہ طے کیا فتح تکریت میں اور الجزیرہ میں کہ ہم مل جائیں گے, ایک ہو جائیں گے, مسلمانوں کو بھگائیں گے. تو معلوم ہوا یہ آج کی پالیسی نہیں ہے, یہ 1400 سال پہلے کی پالیسی یہی ہے. آج عیسائی یہودی اندر کی آپس کی بہت دشمنی ہے, ہاں ہندو مشرکین ان کے اپنے فرقوں کی بہت دشمنی ہے, بدھسٹ ان کے اپنے فرقوں کی بہت دشمنی ہے, چین وغیرہ میں بدھ مت ہے, اس کے علاوہ زیادہ تر عیسائی ہیں, ادھر ہندو مت بھی ہے, پھر اس کے علاوہ یہودی تو کیا ہے آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے, پوری تاریخ میں کبھی نہیں رہے اکثریت میں اور آج بھی نہیں ہے. آج بھی وہ دراصل 1-2% ہیں پوری دنیا کی آبادی کے لحاظ سے. لیکن دیکھو جب اسلام کا مقابلہ آیا تو یہودی بھی مل گیا, عیسائی بھی مل گیا, ہندو مت بھی مل گیا, جینزم بھی مل گیا, بدھزم بھی مل گیا, حالانکہ ان کے اپنے اندر ہی ہزاروں اختلافات ہیں. لیکن جب ایک اسلام آیا تو اوپری طور پر سب مل گئے اور سب ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں کہ اسلام صفحہ ہستی سے مٹ جائے اور مسلمان رہیں تو بدتر سے بدتر حالات میں رہیں, اس کے علاوہ ہم کوئی اچھی حالت مسلمانوں کی کبھی برداشت نہیں کریں گے. یہ ٹوٹل آج کا خاص کر 1990 سے لے کر 2017 تک کا یہ مرحلہ آپ ذرا غور سے دیکھیے جس پر مسلمانوں سے اوپر بیت رہا ہے. 1990 کے بعد سے لے کر خاص کر 2017 تک کا 22 سال کا یہ مرحلہ بہت ان کے اندر گٹھ جوڑ ہوا اور انہوں نے کیا ہے ہر ایک کو ملایا اس میں, اور خاص کر 2001 اور 2011 یہ سب بڑے بڑے چیزیں جو انہوں نے خود کروائے تھے. میں اشارے دے رہا ہوں, آپ سمجھ لیجئے جہاں اشارے پہنچ رہے ہیں. میں ذہین لوگوں سے مخاطب ہوں, میں نہیں سمجھتا کہ اشارے نہیں سمجھ پائیں گے, میں سمجھتا ہوں کہ امت کا ایک بہترین طبقہ سامنے بیٹھا ہوا ہے. میں اشارے دے رہا ہوں, آپ سمجھتے جائیے کہ کس طرح انہوں نے ہر مذہب والوں کو جوڑ دیا ان کے خلاف, ہر مذہب والوں کو, حتیٰ کہ مذہبیت کی مخالفت کا نام سرے سے اٹھا دیا اور ایک اور ایک نام لا کے تسلط کر دیا جو کہ جنرل نام تھا, دہشت گردی کی مخالفت. حالانکہ ٹارگیٹ صرف مسلمان, یہ نہیں کہتے کہ مسلمانوں کی مخالفت. اگر مسلمانوں کی مخالفت کا نام سیدھے سیدھے دیا جائے تو پھر تو یاد رکھیے کہ بہت سے ان کے وہ جماعتیں جو ساتھ دے رہی ہیں علانیہ وہ نہیں دیں گی. لیکن انہوں نے کیا کیا, لفظ مسلمانیت کو چھیڑا ہی نہیں, انہوں نے باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ دہشت گردی کی مخالفت اور لایا ایک ہی پوائنٹ پہ, ان دنیا کا نمبر ون دہشت گرد کون ہے, مسلمان ہے, یوں لاؤ مارو ان کو. ہم یہ نہیں بولتے کہ مسلمانوں کو مارتے ہیں, ہم تو دہشت گردی کی مخالفت کرتے ہیں جی. حالانکہ ان کے اپنے جب لکھنے بیٹھے تو انہوں نے خود کہہ دیا کہ دنیا کا نمبر ون دہشت گرد امریکہ ہے,
یہ میری بات نہیں ہے، ان کے اپنے مصنفین جب لکھنے بیٹھے انصاف کے ساتھ یورپین مورخین، کیسے ایسے حقیقت پسندانہ مورخین آج بھی موجود ہیں جنہوں نے باقاعدہ یہ پوری تصریح کی کہ آج دنیا میں سب سے زیادہ حملہ کیا اور سب سے زیادہ لوگوں کو مارا تو وہ نمبر ایک کیا ہے، شخصیت کے لحاظ سے بش ہے، جگہ کے لحاظ سے امریکہ ہے، یہ ان کے اپنے لوگ بھی کہے، لیکن یہ باتیں میڈیا میں کبھی نہیں آتی، وہیں سے دبا دی جاتی ہیں، لیکن جو باتیں مشہور ہوتی ہیں وہ کیا ہے، یہ مسلمان ہیں، یہ مسلمان ہیں، اور مسلمان کا لفظ ہی نہیں ہے، بغیر شعوری طور پر خود مسلمانوں کو بھی اس کے اندر لپیٹ لیا گیا کہ یہ لوگ کیا ہیں، اپنے آپ میں ہی مجرم بن جائیں، وہ خود اندر کیا ہے منڈی جھکا لیں، وہ خود داڑھی رکھیں تو کیا ہے دل دھڑکنا شروع ہو جائے ٹرین کے ڈبے میں بیٹھ کے کہ کوئی مجھے دیکھ لے گا اور اسامہ کہہ دے گا تو میں کیا کروں گا، وہ خود مجرم ہو جائے اپنے آپ میں، وہ خود محسوس کر لے کہ داڑھی میری نگاہ میں بھی اچھی نہیں ہے، ٹوپی میری نگاہ میں بھی اچھی نہیں ہے، مسلمانیت میری نگاہ میں بھی اچھی نہیں ہے، یہ بتانے کی چیزیں نہیں چھپانے کی چیزیں ہیں، ایک زمانے میں جو بتانے کی چیزیں تھیں وہ چھپانے کی چیزیں بنا دیا، ہم کو خود شرمسار کر دیا، کوئی دیوانہ پاگل کوئی دنگا فساد کرتا ہے تو لکھتا جاتا ہے کہ فلاں نے فساد کیا، لیکن وہی کوئی مسلمان اس کے اندر نام آ جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ مسلمان نے فساد کیا، ہندو نے فساد کیا نہیں لکھتے، فلاں نے فساد کیا لکھتے میڈیا میں، وہاں ہندو مت کو نہیں لاتے، یہ ڈبل اسٹینڈرڈ ہمارے ساتھ بہت زیر سے جاری ہے میڈیا میں، ہم خاموش بیٹھے ہوئے، لیکن 1990 سے لے کر 2017 تک اس کو جو ابھارا گیا ہے یہ وہ چیز ہے جو کہ ہمیں آج سے 1400 سال پہلے بھی نظر آتا ہے کہ ہمیشہ دشمنان اسلام، یہ اسلام کے نام پر جب مقابلہ ہوتا ہے تو وہ الگ الگ نہیں دیکھتے بلکہ سب مل کر متفق ہو کے ایک بن کے دشمن ہم پہ حملہ کرتے ہیں، صد افسوس صد افسوس صد افسوس یہ ہے کہ ہم اتنا کچھ دیکھ لینے کے باوجود ہمارے اپنے فرقوں سے مبرہ ہو کے ہم متحد نہیں ہوتے، دشمن باطل پہ ہے ہونے کے باوجود اسلام کے خلاف ایک جا ہوتا ہے، ہم حق پہ ہیں ہونے کے باوجود ہم اپنے حلقہ واری اپنے پرابلمس اپنے جو بھی فرقہ واری پرابلمس سے ان سے مبرہ ہو کہ ہم ایک مسلمان اپنے آپ کو نہیں کہتے، نہیں مانتے، آگے نہیں بڑھتے، ہمارے دلوں میں وہی خناس بیٹھا ہوا ہے، تو کہاں ہے، تو دیوبندی ہے، تو بریلوی ہے، تو حنفی ہے، تو شافی ہے، تو فلاں ہے، تو فلاں ہے، تو کافر ہے، تیرے پیچھے میری نماز نہیں، میرے پیچھے تیری نماز نہیں، تو فلاں ہے، تو اتنے ہی میں اپنی پوری کی پوری کوشش طاقت صرف کیے بیٹھے ہیں، ترقی کے نام پر اسلام کو جوڑنے کے نام پر امت مسلمہ کو ایک بنانے کے نام پر متحد کرنے کے نام پر کوئی نہیں اٹھتا ہے، ہمارے علماء بھی اسی میں خوش ہیں، ان کو بھڑکاؤ اور ان سے چندے لے جیب بھرو، پیٹ بھرو مولوی، جیب بھرو مولوی، کیا ہیں اپنیا کاز اسی میں اچھا سمجھتے ہیں کہ لڑتے مرتے رہیں ہماری چاندی بنتی رہے، ایک ہو جائیں گے تو پھر ہمیں کیا ملے گا، یہ ایک نہیں ہزاروں فرقوں ہی میں رہیں یہی اچھا ہے، یہ حالت اس وقت نہیں تھی، اسی وجہ سے اللہ نے کیا ہے باوجود پورے دشمنان اسلام متفقہ ایک ہونے کے اللہ نے انہیں شکست دی، مسلمانوں کو آگے بڑھایا، آج کیوں نہیں ہو رہا ہے وہ، آج کیوں نہیں ہو رہا، یہ مت سمجھیے کہ ایک آدھا صرف کیا ہے 400-200 افراد بیٹھ کے میں نعرہ لگا رہا ہوں تو بات بن جائے گی، نہیں، یہ نعرہ اگر حق کا ہوگا تو کائنات میں اللہ پھیلانے والا ہے، میں صرف اسی عقیدے کے بنیاد پہ بول رہا ہوں، اللہ کے لیے آج ہم سوچیں کہ آج بھی کل مل کے متفق ہو کے ہماری مخالفت میں ہے اور اللہ ہمیں شکست دیتا ہے، انہیں فتح دیتا ہے تو کیوں، جبکہ اللہ نے اصحاب رسول اللہ کے ساتھ ایسا نہیں کیا تھا تو کیوں، اس وقت وہ متحد تھے، اس وقت ہم متحد نہیں ہیں، ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے کہ کتنے لوگ مجتمع ہو کے ہم پہ حملہ کرتے ہیں، کیوں، یہ تو ہوا ہے ہمارے ساتھ، ہمیشہ ہوا ہے، اس سے ڈرنے کی کوئی بات نہیں، فتح ملتی کیوں نہیں، کامیابی ملتی کیوں نہیں، وجہ اس کی یہ ہے کہ اس وقت صحابہ ایک تھے، ان کے اندر کوئی فرقہ نہیں تھا، ان کے اندر کوئی الگ الگ پیٹ پیچھے پھرنے والا نہیں تھا،
ان کے اندر کوئی یہ بولنے والا نہیں تھا کہ تیرے پیچھے میری نماز نہیں ہوگی، میری نماز تیرے پیچھے نہیں ہوگی، بولنے والا نہیں تھا. ان سب کا ایک امام تھا، ادنا غلام بھی نماز پڑھا دیا تو عمر جیسی شخصیت بھی پڑھ لیتے تھے. اتفاق تھا، اتحاد تھا، ہمدردی تھا، جذبہ تھا، ایک دوسرے کے لیے مر مٹنے والے تھے. چھوٹے موٹے غلطیاں ہر انسان سے ہر وقت ہوئی ہیں، درگزر کرنے والے تھے. کوئی مسلک الگ تھا، کوئی معاملہ الگ تھا، جو ان کو نہیں پسند تھا تو کہتے تھے کہ اللہ رحم کرے، لیکن اس معاملے میں میرا مسلک یہ ہے، بھائی تمہارا مسلک یہ ہے، لیکن دشمنی نہیں تھی. اماں عائشہ کی، ابن عباس کی، اماں عائشہ کے، عبداللہ ابن عمر کے، کتنے مسائل ہیں جو مختلف ہیں، کتنے مسائل ہیں، لیکن نہ کبھی اماں عائشہ نے کہا کہ ابن عمر غلط ہو گئے، کافر ہو گئے، نہ کبھی ابن عمر نے کہا کہ عائشہ نے صحیح نہیں سنا. اللہ اکبر، کتنے مسائل، کروڑوں ایسے مسائل ہیں جن میں صحابہ کو بھی اختلاف تھا، لیکن یہ اختلاف کبھی اس حیثیت سے نہیں پہنچا کہ وہ سامنے آئے تو پلٹ کے چلے جائیں سلام کیے بغیر. یہ اختلاف اس حد تک نہیں پہنچا کہ کوئی کہے کہ ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. یہ اختلاف اس حد تک نہیں پہنچا کہ کوئی کہے کہ ہم ہی جنت کے حقدار ہیں، یہ جہنمی ہے، نعوذ باللہ. حضرت عبداللہ ابن عمر کا قول تھا، میت مردہ اس کے پاس بیٹھ کے رشتہ دار روتے ہیں تو میت پہ عذاب ہوتا ہے، حدیث ان کے پاس تھی. جب یہ حدیث سنائی گئی اماں عائشہ کو کہ ابن عمر یوں کہتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ اللہ ابن عمر پہ رحم کرے، کیسے کوئی اور گناہ کرے اور سزا کسی اور کو ملے. ولا تزر وازر تم وزر اخرى، قرآن کہتا ہے کہ کسی کے گناہوں کا بوجھ کوئی اور نہیں اٹھا سکتا. تو اس سے تو معلوم ہوتا ہے کہ روئے کوئی عذاب کسی اور کو ہو، شاید ابن عمر نے سننے میں غلطی کی ہو. اللہ کے رسول نے یہ کہا ہے کہ ایک یہودی کے جنازے پر سے گزرے تو لوگ بیٹھے وہاں رو رہے تھے، تو اللہ کے رسول نے کہا یہ تو رو رہے ہیں مگر اس پہ عذاب ہو رہا ہے. اس کو ابن عمر نے یوں سمجھا کہ میت پہ روتے ہیں تو میت کو عذاب ہوتا ہے. دونوں میں اتنا بڑا اختلاف، لیکن وہ دعائیں دے رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ابن عمر پہ رحم کرے. ہاں، اختلاف وجہ نزا نہیں تھا. آج ہم نے کیا کیا، اس کو اتنا پروان چڑھایا کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ کیا ہے کفر کے فتوے ہم دھڑا دھڑ تھوپتے ہیں، اور مسلمانوں نے جتنے کافر بنائے ہوں گے کافر نے اتنے کافر نہیں بنائے ہوں گے. یہ حالت ہوئی تو آج ہمیں کیا ہے، مدد نہیں مل رہی ہے. اللہ کے لیے سمجھو مسلمانوں، 100 آدمی بھی اتفاق متحد ہو جائے نا، میں سمجھتا ہوں 100 لاکھ سے بڑھ کے ہیں وہ افراد جو اس بات کو سمجھے، وسیع الظرفی اختیار کرے. میں کا نعرہ چھوڑو، میں کا نعرہ کیا تھا، خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کو سب سے زیادہ مستحق تھے میں کہنے کا، کبھی نہیں کہا، امت مسلمہ کے لیے روتے رہے. اور ہمیں کیا حق پہنچتا ہے کہ ہم اپنی ڈیر ان کی مسجد بناتے بناتے لوگوں کو کافر بناتے چلے جائیں؟ کیا جنت اتنی چھوٹی ہے کہ تمہارے صرف 2 افراد ہی اندر جا سکیں گے؟ جنت تو وہ ہے کہ زمین و آسمان کی چوڑائی سے بھی بڑھ کے چوڑائی ہے، تو اللہ دینے والا ہے، تمہیں کام کرنا ہے. ایک ہو جائیں گے مسلمان پھر تو یاد رکھو کہ وہ قلت میں بھی ہیں تو بہت بڑی کثرت ہے ان کی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس پہ کوئی تیار نہیں ہوتا ہے. تو یہاں دیکھو جزیرے میں دونوں مل گئے، یہ پہلی جنگ تھی جہاں پر ایران بھی ملا، روم بھی ملا، اور ادھر طرف صرف مسلمان، صرف مسلمان، کوئی نہیں. حضرت سعد ابن ابی وقاص کو حضرت عمر نے لیٹر لکھا، کہا کہ ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ نے ہمیں پہلے بھی فتح دی ہے، اب بھی ہمیں فتح کی امید ہے، تم آگے بڑھ جاؤ، سب سے پہلے 4,000 کا لشکر تم خود بھیجو اور دیکھو کہ کیا ہوتا ہے. اتنی بڑی لشکر اور 2 بڑے بڑے سپر پاور مل گئے ہیں. حضرت عمر نے اس کو کوئی بڑی بات نہیں سمجھی اور کہا کہ سعد ابن ابی وقاص کو 4,000 کا لشکر دے کے پہلے ایک لشکر کو بھیجو، ایک ٹکڑی کو بھیجو، پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. یہ 4,000 کا لشکر ہی سے وہ لوگ فتح کامیاب نہیں ہو سکے،
جب آنے لگی مسلمانوں کی فتح کی خوشخبری تو تب حضرت عمر نے کہا کہ تم بھی اپنا لشکر لے کے پہنچو, اور اللہ تبارک و تعالی نے بہت جلد ان میں فتح دی, اور جزیرہ بھی انڈر میں آ گیا اور تکریت بھی اندر میں آ گیا, اور پورا بارڈر اب تو کہیں پناہ نہیں تھی ان دونوں بادشاہوں کو, جو ہرقل بھی تھا اور ایک طرف اسجرد بھی تھا. ایران کے بادشاہ کو نہ پناہ تھی, اسی طرح نہ وہاں پر روم کے بادشاہ کو پناہ تھی. اب جو چھوٹے چھوٹے ممالک میں وہ بھاگ بھاگ کے فوجیں اکٹھے کر رہا تھا, جب معلوم ہوا حضرت عمر کو کہ یہ سب مل کے اب آخری ضرب لگانا چاہتے ہیں مسلمانوں پر, جو کہ ایران کا بادشاہ جو مرتے مرتے بھی کیا ہے اپنی وہ ایران کی بہادری اور اسی طرح اپنی سلطنت کو نہیں بھولا, اس نے 200,000 کا لشکر جمع کیا نہاوند کے مقام پہ. نہاوند ایک مقام کا نام ہے, وہاں پر جمع کیا. یہ سب وہ بچی کچی فوجیں تھیں جو اس کے علاقوں سے بھاگ بھاگ کے یہ جہاں تھا وہاں پہنچی تھی. میں نے بتایا نا, کتنا بھی کہہ لیجئے 400-500 سال کی حکومت تھی, ایسے ہی مٹ جاتی. تو اس نے بھاگ بھاگ کے جہاں جہاں رکا جہاں جہاں رکا وہاں سے جتنے ملے ان کو لیا ان کو لیا ان کو لیا, یہ میدان کی طرف چل نکلا. اور مسلمان بھی گویا کہ کیا ہے خواب خرگوش میں سو نہیں رہے تھے, وہ برابر دیکھ رہے تھے نقل و حرکت کیا ہو رہی ہے. یہی چیز آج ہمیں مار ڈالے جا رہی ہے. آج ہمارا معاملہ کیا ہے, اس حیثیت سے بالکل زیرو, ایسے اطمینان کی زندگی گویا کہ ہم پہ کچھ نہیں بیت رہا ہے. جبکہ جن کے پاس سب کچھ ہے جو ان پہ اطمینان کی زندگی گزار سکتے ہیں وہ بیٹھے رات دن مسلمانوں کو مار توڑنے کے لیے سازشیں کر رہے ہیں. ہمارے ایک ایک حملے کے پیچھے ہم سمجھتے ہیں اتفاقیہ دنگا ہو گیا, اتفاقیہ مسلمان ہندو مسلم لڑائی ہو گئی. آپ کو معلوم نہیں اس لڑائی ہونے کے پیچھے 5 سال پہلے انہوں نے پلاننگ کی تھی جو آج ہوا تھا, 10 سال پیچھے انہوں نے پلاننگ کی تھی جو آج ہوا تھا, 25 سال پہلے انہوں نے پلاننگ کی تھی جو آج ہوا تھا. وہ رات دن بیٹھے 50 سال کی پوری کیلنڈر کی لسٹ بناتے ہیں کہ کب کیا ہونا ہے, اور ہم خواب خرگوش میں سو رہے ہیں. ہونے کے بعد سوچتے ہیں کہ مسلمان کیوں ایسا ہو رہا ہے, ان کے اندر کیا کرنا چاہیے. ہونے کے بعد وہ 50 سال پہلے سوچتا ہے. 50 سال, 1992 میں بابری مسجد توڑی گئی تو کیا سمجھتے ہیں آپ لوگ, اچانک خیال آیا توڑ دیا؟ نہیں نہیں, 1992 میں جب بابری مسجد, میرا تو آنکھوں دیکھا حال ہے, میں اس وقت حفظ کر رہا تھا, 10 سال کا بچہ تھا, میں اچھی طرح محسوس کرتا ہوں کہ اس وقت کیا کچھ کدورت تھی ان لوگوں کے دلوں میں, ہم نے آنکھوں سے دیکھا. میں تاریخیں عموماً نہیں بھولتا ہوں, لیکن جو مخصوص تاریخیں وہ تو کبھی نہیں بھولتا ہوں. اس وقت میرا ایک ساتھی وہاں پر کیا ہے, شرارت کی وجہ سے گلاس کے کور کو لگنے سے اس کی پیشانی پھٹ گئی تھی. اس وقت وہ رات تھی, بالکل وہ رات تھی, اسی دن کی رات تھی. اس کو اٹھا کے ہاسپٹل لے گئے ایک ڈاکٹر کے پاس جو کہ غیر مسلم تھا. اس نے کہا کہ اچھا اب تجھے میں کیا کرتا ہوں دیکھ, جبکہ وہ وہاں پر بیڈ پہ بیٹھا ہوا تھا. پھر وہاں سے اس کو کھینچ کے اور ایک ڈاکٹر کے پاس لے گئے. اتنی کدورت تھی اس وقت. تو آپ کیا سمجھتے ہیں 1992 میں اچانک پھٹ گئی؟ نہیں نہیں, 1992 میں پھٹی تو یہ 50/2 میں بنایا گیا پلان تھا 40 سال پہلے, تب کہیں جا کے پھٹی. 1952 سے اس کا پرابلم چل رہا تھا, تمہیں کیا معلوم ہے. تو ایک ایک چیز جو ہم پہ ہوتی ہے وہ ایسے ہی نہیں ہو جاتی, اس کے پیچھے وہ پہلے 10-15 سال کام کر چکے ہوتے ہیں. آج بی جے پی آئی, بی جے پی کی کم محنت ہے, 1924 سے قائم ہے, 70/5 سال جب پورے ہوئے ان کا پہلا پرائم منسٹر بنا واجپائی, میری آنکھوں کے سامنے گزرا اس کا زمانہ بھی, جو کہ کہتے ہیں کہ سیکولر ذہنیت میں سب سے اچھا ذہنیت بی جے پی میں رکھنے والا کوئی لیڈر ہے تو واجپائی ہے, لیکن اس نے بھی کم دنگے فساد کروائے. آپ کو معلوم نہیں کیا ہنگامے ہوئے, ٹرین کا وہ حادثہ یاد نہیں جو اسی کی حکومت میں ہوا تھا. پھر بھی یہ سیکولر ذہنیت رکھنے والوں میں سب سے بہتر تھا بی جے پی کے اندر. تو انہوں نے بھی 70/5 سال محنت کی تو پارلیمنٹ تک پہنچا, ایسے ہی نہیں پہنچ گئے. ان کے اندر تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے خود گاندھی کو مارا. کون بتاتا ہے کہ دہشت گرد ان کے اندر ہے؟ گاندھی کو ہم مارے یا وہ مارے, اچھی طرح معلوم ہے بی جے پی کے افراد نے مارا.
بعض لوگوں بولیں کیا مولوی صاحب بیٹھ جاؤ تمہیں کیا کہ بولتے ہم نہ جانا مشکل ہو جائیں گا. ارے ہے کیا زندگی میں رہ کے مسلمانوں, کس کے لیے جینا ہے؟ یہ باتیں نہیں کر کے چھپا چھپا کے کون سی لمبی مدت جی لیں گے, مرنا ہی تو ہے, کون سی بڑی بات ہے, کب تک احساس نہیں آئے گا؟ اور یہ باتیں میں نہیں کہہ رہا ہوں, تاریخ بولتی ہے, ان کی اپنی تاریخ ہی بولتی ہے. پہلے گولی لگی تو دو دن مشہور کر دیا گیا مسلمانوں نے مارا, بڑے دنگے فساد ہوئے, لیکن بعد میں بالکل پروف کے ساتھ آیا کہ ہمارا کوئی ہاتھ نہیں تھا اس میں. مہاتما گاندھی جو مہاتما تھی پورے ہندوستان کی, اس کو مارنے والے کہیں ہم ہوتے تو آج تک ہمیں چھوڑا جاتا؟ ہمیں تو چبا چبا کے ہمارا جینا حرام کر دیا جاتا. وہی ان کا آدمی نکلا تو کوئی بولتا بھی نہیں ہے, بہت سے خود مسلمانوں کو نہیں معلوم ہوگا گاندھی کو مارنے والا کون تھا. تو یہ نظر ہماری غفلت میں سوئے ہوئے ہیں. جب تک ہماری نظر کام کرتی تھی, حضرت عمر کے دور میں ان کی جاسوسی بہت مشہور تھی, وہ چوکنے رہتے تھے, رات میں کم سوتے تھے, دورے لگاتے تھے, ایک ایک کا حال دریافت کرتے تھے. ایک مرتبہ دوپہر کے وقت میں جب ایک سفیر آیا جنگ سے, تو وہ سفیر ملاقات نہیں کیا, مسجد نبوی میں انتظار کرتا رہا. جب نماز عصر کا وقت ہوا تب حضرت عمر نماز کو تشریف لائے تو اس وقت ملا. انہوں نے پوچھا کب آئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ میں تو دوپہر آ گیا تھا. کہا کہ پھر ملے کیوں نہیں؟ کہا کہ عمر کو کیوں تکلیف دیں, دوپہر کا وقت ہے, خیر اللہ کر رہے ہوں گے, آرام کر رہے ہوں گے. تو غصہ آ گیا حضرت عمر کو, کہا کہ اے وہ شخص, عمر اگر سو جائے دوپہر میں تو پھر نظامت کون سنبھالے گا, مسلمانوں کی ذمہ داری کون سنبھالے گا؟ عمر تو راتوں میں بھی کم سوتا ہے, دوپہر میں سونے کا کیا سوال ہے؟ یہ چوکنا پن تھا جس کی وجہ سے کیا ہے, بڑی بڑی سلطنتیں گھٹنے ٹیک گئی. تو یہاں پر اس نے جمع کیا 200,000 کی فوج نہاوند میں, اور ادھر خود معلوم ہو گیا حضرت عمر کو مدینے میں بیٹھے بیٹھے کہ اس نے یہ سب کچھ آخری حملے کے طور پر بڑے جوش و خروش سے جمع کیا ہے. ایسے وقت میں اگر ہم بھی فوری طور پر ان کی نگہ دانش نہیں کریں گے, ریپلائی نہیں کریں گے, تو وہ ہو سکتا ہے کہ جتنے علاقے ہم لیے ہیں پھر واپس یہ لے لے. تو انہوں نے بھی فوری طور پر فوج کو جمع کیا, اور سب سے بڑے بہادر نعمان بن مقرن, یہ بہت بڑے صحابی ہیں, ان کو کہا کہ ایک بڑا لشکر, کتنے ہمارے بھی صوبے ہیں اور کتنی کتنی فوج ٹھہری ہوئی ہے, ان سب کو بھی جمع کر کے تم بھی نہاوند کے مقام پہ پہنچو. اور انہوں نے اپنے تمام ممالک جو بھی ایران میں اور روم میں تھے ان سب کو جمع کیا, جمع کر کے ان کو ایک اچھی طرح لشکر کی شکل میں, اس وقت سب سے بڑا لشکر مسلمانوں کا تیار ہوا, 75,000 کے ان کے بھی تھے سپاہی. جب 3,000-4,000 کے تھے تب بھی 2,000-2,00,000 کا مقابلہ کر چکے تھے مسلمان, اب تو 70 پر 5,000 کے قریب خود مسلمان تھے, اور اس کا لشکر 200,000 تھا. آمنا سامنا ہوا, نعمان بن مقرن جوش و خروش کے ساتھ خطبہ دیا, پھر اس کے بعد جنگ کے لیے نکلے. تو دیکھتے کیا ہیں کہ جنگ کے اندر انہوں نے عجیب طریقہ اختیار کیا ہے. کیا طریقہ اختیار کیا ہے؟ طریقہ یہ تھا کہ اس زمانے میں شہر کے لیے, اب ہمارے ہاں کیا ہے, بارڈر بنایا, پھر اس میں ویزا چپکائی, پھر اس میں پاسپورٹ بنا, اس کے اندر کوئی داخل ہی نہیں ہو سکتا. تو یہ کیا ہے, غیر مرئی طور پر ہم نے اپنے اپنے علاقوں کا کیا کر لیا, سیٹ اپ کر لیا, بارڈر بنا دیا. لیکن اس زمانے میں ایسا نہیں تھا, وہاں کیا کرتے تھے کہ خود پورے شہر کے گرد دیوار اٹھاتے تھے جسے بولتے تھے فصیل, اور اس کے بعد اس کے دروازے رکھتے تھے. کسی کسی جو بڑا شہر ہوتا تو 20-20 دروازے ہوتے, کوئی چھوٹا شہر ہوتا تو 2-2-3-3 دروازے ہوتے, لیکن اسی دروازے سے اندر داخل ہو سکتا تھا. کتنا بڑا شہر ہوتا اتنی بڑی دیوار اٹھاتے اور دروازے رکھتے, جسے بولتے تھے قلعہ, اور اس کے اندر ہی آبادی ہوتی. اس کے چھوٹے چھوٹے مثالیں آج کیا ہے, ویلور کا قلعہ ہے جا کے دیکھیے, اسی طرح کیا ہے گولکنڈہ کا قلعہ ہے حیدرآباد میں جا کے دیکھیے, ایک دروازہ ہوتا ہے اس کے بعد لمبا شہر ہوتا ہے. یہ جو رہ گئے ہیں چھوٹے موٹے, تو ایسے ہی علاقے ہوتے تھے. تو اب انہوں نے, اب کوئی شہر میں اندر داخل ہونا تھا تو دروازوں سے داخل ہونا تھا. اب دروازوں تک آئے تو نہ دروازوں سے داخل ہوگا, تو مسلمان یا کوئی بھی لشکر حملہ کرتا تو سسٹم کیا ہوتا کہ وہ آمنے سامنے نہیں آتے,
قلعہ والے جن کے پاس قلعہ ہوتا وہ اندر بیٹھ جاتے یا اوپر بالکنی جو ہوتی وہاں چڑھ جاتے، وہاں سے تیر برساتے یا آگ کی لکڑیاں اٹھا کے ڈال دیتے۔ اس کو بھی سہتے ہوئے جو سامنے والا باہر والا لشکر ہوتا وہ آگے بڑھتا اور وہ لکڑیاں اپنے جسم پہ کھاتا، پھر جا کے ہتھوڑا مارتا یہاں تک کہ مار مار کے فصیل توڑی جاتی، پھر اس کے بعد دروازے سے اندر ہوتے یا دروازہ توڑ کے اندر ہوتے، لیکن جانا تو فصیل تک ان کے لیے سب سے بڑا عذاب، سب سے بڑا جان دینے والا، ہتیلی پر رکھ کر جان کام کرنے والا ہوتا، جس میں وہ اوپر سے کوئی نزدیک آئے تو وہ اوپر سے بڑے بڑے کیا ڈرم جس کے اندر آگ بھڑکتی ہوتی اڈیل دیتے، کیونکہ ان کو آسان ہوتا، نیچے سے حملے کرنے والے کو بہت مشکل ہوتا۔ لیکن پھر بھی ہزاروں مسلمان جب ایک ساتھ گرتے تو سمجھیے کہ 50 مسلمان شہید ہوئے، 950 ہم دروازے کو توڑ دیا، یوں ہوتا تھا۔ اب انہوں نے یوں کیا کہ قریب آئے تو نہ کام بنے گا، یہ توڑیں گے پھوڑیں گے، انہوں نے کیا کر دیا کہ فصیل کے ساتھ لمبا تک جہاں سے کوئی پتھر نہ آ سکے اتنی لمبائی تک لوہے کے کانٹے بنا کے، گھنگرو بنا کے کیا کیے، بچھا دیے۔ اب جب ان کو آنا ہوتا تو یہ دروازے کھولتے، تھوڑا سا وہ بچھونے کو وہ کیا ہے جو بھی بچھایا تھا لوہے کے وہ ہٹاتے، سیدھے گھستے، مسلمانوں کو جتنا چاہے مارتے، پھر اندر چلے جاتے۔ اب مسلمان ماریں گے تو کچھ نہیں کر سکتے، مسلمان قریب بھی نہیں آ سکتے، کیونکہ کیا ہے یہاں پورے گھنگرو بچھے ہوئے۔ تو اب بہت دن تک جنگ ہوتی رہی، فیصلہ کچھ نہیں ہوا، بلکہ مسلمان دن بدن شہید ہو رہے تھے، کیونکہ آسانی پوری ان کے ہاتھ میں تھی، کوئی فصیل تک پہنچ بھی نہیں سکتا تھا، کوئی دروازے تک پہنچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اب کوئی جاتا تو وہ گھنگرو میں کیا ہے اپنے جسم کو پھنسا کے بالکل اس کا خیمہ بن جاتا تھا، اور ایسے بھی بہت سے مسلمان کیا ہے کوشش کیے لیکن نہیں پہنچ سکے، بس ان کے جسم کے چھتیڑے اڑ گئے۔ اب جب انہوں نے یوں دیکھا کہ نعمان بن مقرن نے سب کمانڈروں کو بلایا، کہا کہ بھائی دن بدن جا رہے ہیں اور یہ لوگ ہمارے لحاظ سے ایسے کاٹ رہے ہیں جو ایسا گاجر مولی کو کاٹا جاتا ہے، یہ لوگ آتے ہیں جی چاہے مارتے ہیں اندر چلے جاتے ہیں، اس کا کوئی حل تو نکالنا چاہیے۔ تو سب نے مل کے ایک بہترین پلاننگ کی، ہاں ایمان ہو، تدبیر پلاننگ نہ ہو تو بھی سکسس نہیں ہوتا مسلمانوں، خالی پلاننگ پہ اعتبار کر لو ایمان نہ ہو تو بھی سکسس نہیں ہوتا۔ ہمیں صرف کیا ہے نماز روزے پہ تکیہ کر کے نہیں بیٹھ جانا ہے، آج مقابلہ بہت سخت ہے، ہر طرف بھوکے درندہ جس طرح دیکھتا ہے اس طرح ہم ہی دیکھ رہے ہیں۔ ہم پلاننگ کے ساتھ کام کریں گے تو ہم بھی کیا ہے فتح پا سکتے ہیں۔ ہمارے اچھے ذہن کے لوگ لڑکیوں کی کیسی چیٹنگ کی جاتی تھی اس میں اپنا ذہن لڑا رہے ہیں، پلاننگ اس میں کر رہے ہیں، کون سی گلی کے نکر پہ کھڑکو، وہاں سے کیسا دیکھے تو انہیں آئیں گی باہر، کیسا میں بلا لگوں سے کہاں بھاگوں گا، اس میں سب کیا ہیں بہترین پلاننگ کرنے والے۔ یہ اسلام کے لیے اپنے آپ کو مٹانے والے نہیں ہیں ہمارے نوجوان، یہ بڑا افسوس ہوتا ہے مجھے، اچھے اچھے گھرانوں کی بھی اسی میں ہے، اور جو لوگ خاص کر ریٹائرڈ ہیں یا جن کو تجربہ ہے، جن کو کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی فیلڈ میں 20 سال 30 سال کیا ہے کام کر کے اب خاموش بیٹھے ہیں، وہ لوگ بھی جڑ جائیں نا امت مسلمہ کی رہنمائی کے لیے، بہت بڑا کام ہوگا۔ ہمارے ریٹائرڈ پرسن کیا کرتے، ایک اللہ والے بنے تو ہزار دانے کی تسبیح لے لے کو جاگو اللہ ہو بول لے کو کیا مسجد میں بیٹھ جاتے، نہیں تو کیا کرتا انہیں ابھی ذرا جوان ہو جاتا کلین شو کر لے کو فل ٹی وی میں رہتا، کبھی بھی چینل چلتے رہنا اسے، کون آؤ نکو آؤ رے کھانا لا رے رکھ رہے ہاں کھانا جا، پھر اس کے بعد اور ایک چینل دیکھتا رہتا، کھاتا پیتا ٹی وی دیکھتا سگریٹ پھونکتا، میں تو سب کما لیا کھلا ڈالا بچوں کو بڑا کر ڈالا، اب مجھے کیا فکر ہے۔ ارے بابا تیرا تجربہ اتنا بڑا ہے نا بابا، تو کم از کم 10 بچوں کو گائڈ کرنے اٹھا لیا، ایک ماسٹر کی زندگی کوئی گزارا 10 بچوں کو اٹھا لیا، میں انگلش پڑھاؤں گا، یہ کوئی اور فیلڈ کا تھا اس نے 10 بچوں کو اٹھا لیا میں اسے مینجمنٹ سکھاؤں گا، تو امت کے لیے کتنی بڑی، کتنے لوگ ہیں معلوم ہے جو ریٹائرڈ پرسن ہیں، کام چھوڑ دیے کوئی کام نہیں، الٹا کیا کرتے بھو کے ساس کے جھگڑے میں پڑ کو ادھر ادھر آدھے بادھے ہوتے رہتے، تجھے کائی کو با گھر کا کام، تو باہر نکل، تو مرد ہے نا، وہ قصے ان پہ چھوڑ،
اوپر سے بیوی الگ، کیا جی تمہیں کام ہی نکلتے بھی نہیں جاتے بھی نہیں، سر پہ بوجھ بن کو بیٹھ گئی، ہمارے پورے اس میں تمہیں چائیں چائیں نک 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 ٹک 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 کر لے، وہ کیا مصیبت ہوگی نا جی تمہاری. تو انہیں کیا کہتا بعد میں سوچتا، اچھا جانتے جمعہ میں جا کو جلدی بیٹھ جائیں گے، بول کے وہاں آ جاتا. وہاں آتے بھی غلط تھا، امام کہیں کوئی اتنا جلدی چڑھے، انہوں کہیں کوئی یہ نہیں بولے، وہاں بھی چپ کے نہیں رہتا. یہ بڈھے آئے تو پریشانی شروع ہو جاتی، لیکن سب کو نہیں بولتا. بھائی بوڑھوں کی بڑی عزت کرنی چاہیے، ہم عزت کرتے ہیں. میں اس وجہ سے کہتا ہوں کہ ہماری غریبی اصل میں، ہماری بیکاری اصل میں بہت بڑی وجہ بن گئی اس کے لیے. تو یہ لوگ بیٹھ کے سوچیں، جو بھی فری ہیں، معاش کی کوئی پریشانی نہیں، سوشل سروس میں اترو، کوئی کام نہیں، اللہ نے تمہیں کیا فارغ کر دیا ہے، امت مسلمہ کے لیے اترو، تمہارا جو کچھ بھی اللہ نے دیا ہے تمہیں تجربہ، اسی پہ کرو کام. یہ نہیں کہ دوسرا کوئی کام کرو جس میں تم نے، کوئی بزنس مین ہے 50 سال بزنس میں گزارے، بزنس سکھاؤ لوگوں کو، کیسے ٹیکل کرنا سکھاؤ. آؤ بیٹھو، چند بچوں کو بتاؤ، ان کی اپنی زندگی کے تجربات بتاؤ، کیسے بڑھنا چاہیے آگے. نہ یہ کرتے ہیں، اسی طرح جو فارغ اوقات میں ہمارے ہی نا پلس ٹو فیل، 10 فیل، میں بھی پلس ٹو فیل ہی بھائی، کیا بھی تنز نہیں بولتا ہوں میں، پلس ٹو فیل ہوئے تو کیا بھی بڑا گئی، کچھ بھی مسئلہ نہیں، فیل ہو کیا نہیں ہونا، جا کو برائی میں نہیں پڑھنا، وہ وقت بھی سمجھو کہ اللہ نے تمہیں دیا ہے. بعض لوگوں کو غصہ آیا تھا، کیا جی تمہیں کبھی دیکھو پلس ٹو فیل، پلس ٹو فیل. اب پلس ٹو فیل رہا تو پلس ٹو فیل اتنا بولوں، پاس بولوں میں اس کے واسطے، جو زمانے میں فیل ہوا اس ٹائم فیل اتنا ہوا. لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے، ہم ہی کیا فارغ اوقات میں بالکل بربادی کے دہانے پہ تک پہنچ جاتے ہیں، اور بربادی. مجھے جناب مولانا انہوں نے کیا یہ میسج بھیجا، بولے صاحب یہ انٹرنیٹ پہ ذرا بہت بیان کرو، تمہیں بہت ضرورت ہے. بولا کیا بھائی ہوا؟ نہیں مولوی صاحب، ایک جنے کو اٹیک آیا، اسے لے کو جا کو ہمیں کیا کرے، انجیو کرائی، ڈاکٹر بولا ایک 10 دن تک ریس میں رکھو، کہاں بھی بلا لے جاؤ نہ کو. پہلے نیٹ کا تو کیا معلوم نہیں تھا، یہ 10 دن میں انہوں جیو کا سم لے کو نیٹ دیکھ کو ایسے برباد ہو گئے مولوی صاحب. کہاں کون سی رضا میں کہتے، ان کو انجیو ہو کو ڈاکٹر بولا کہتے کیا بھی کرو نہ کو بول کو، وہ کیا بھی کرو نہ کو بول کو، بستر پہ پڑے نا بہت کچھ کرتی کہتے انہوں بیٹھ جا کو اینڈرائڈ فون پہ، کیا ایسے برباد ہو گئی. اب نماز بروزے کی بھی ان کو کیا بھی یہ نہیں ہے، حالانکہ اس سے پہلے انسان بڑی رغبت رکھتا تھا نماز میں، اب نماز کو بھی آنا مشکل ہے مولوی صاحب. ایسے اچھے اچھے لوگ جو بیمار ہونے کے باوجود بھی ڈر نکل جاتا ہے. اب نوجوان پلس ٹو فیل ہو کو جاتا تو ہمیں کیا بولیں گے، ہارٹ پیشنٹ چلے گا اندر کا، تو ان کا کون سا ہے اب قصہ. آج یہی ہے سب سے بڑی برباد. اچھے کاموں میں صرف کرو، اپنا ذہن لڑاؤ، سوچو کچھ دینے کا سوچو، اور دینے پر جب تمہارے اندر خوشی محسوس ہو سمجھو کہ اللہ تمہیں ایمان دیا ہے، تمہیں ایمان دے. ایمان کی نشانی ہے نیکی کرنے پہ فرحت ہوتی ہے، برائی کرنے پہ کیا ہے اندر سے گھٹن ہوتی ہے، سمجھو یہ ایمان کی عین علامت ہے. تم نیکی کرتے ہو تبھی بھی خوشی نہیں ہوتی، برائی کرتے ہو تبھی بھی کوئی رنج نہیں ہوتا، سمجھو کہ پھینک دیا تمہیں اللہ نے اپنی مغفرت سے نکال کے، اب تمہیں لینا دینا کچھ نہیں ہے، اچھا برا کوئی نہیں ہے تمہارا، اب مسئلہ ہی ختم ہو گیا. تو غرض کہ میں بتا رہا تھا، انہوں نے پلاننگ کی. اب پلاننگ دیکھو، میں کیا پلاننگ نہیں بولتا، میں اشارہ دیتا ہوں کل کے دن انہوں نے کیا کیا، تم سمجھو پلاننگ کیا ہے. انہوں نے کیا کیا کہ دوسرے دن دیکھتے ہیں کہ فوج ہی غائب. اب یہ لوگ آ کے دیکھے اوپر سے قلعے سے، تو سامنے دیکھا کہ مسلمانوں کی فوج ہی نہیں ہے، بس ایک چھوٹا سا لشکر لے کے پاس کیا ہے لشکری کھڑے ہوئے، بقیہ سب کا سب ختم، وہ بھی دور کھڑے ہوئے. اب انہوں نے سوچا کہ چلو جی یہ تو ہمت ہار گئے، آخر کار فتح ہماری ہی ہو گئی. اب یہ چار پانچ ایک ٹکڑی کھڑی ہوئی ایک جماعت، ان کو مارنا کون سی بڑی بات ہے، جوش میں آئے پورا لشکر لے کے ان کو مارنے لگے. اب یہ لشکری بھی یوں تھے کہ انہوں نے لشکر میں ان کو واپس مقابلہ کرنے کے بجائے یہ لوگ اور پیچھے ہٹتے گئے، اور پیچھے ہٹتے، یہ مارنے کے لیے آگے آتے ہیں وہ پیچھے ہٹتے ہیں، انہوں آگے آتے ہیں انہوں پیچھے ہٹتے ہیں، انہوں پیچھے ہٹے ہٹے ہٹے، حتیٰ کہ جتنی لشکر کی فوج جو کچھ بھی قلعے سے نکلی پوری کی پوری نکل کے وہ جو فصیل تھی جہاں پر یہ گھنگرو بچھائے ہوئے تھے وہ علاقہ بھی پار کر کے اور آگے آ گئی، تو وہاں پہاڑوں میں چھپی ہوئی فوج ہماری بقیہ تھی، انہوں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا، ایک ساتھ حملہ کیا، سب کے سب ملیاں میٹ ہو گئے. اب یہ واپس بھاگنا شروع ہوئے تو اپنے ہی دھام میں پھنس گئے کہ جو گھنگرو بچھائے تھے یہ خود ہی کیا ہے اس پر پر پڑ کے مرنے لگے. تو پلاننگ کیا ہوئی تھی، سمجھے پلاننگ کیا ہوئی تھی، چاپی نہ کیا اور ایک بار، پلاننگ یہ ہوئی تھی، نعمان بن مقرن کو بتایا گیا کہ یہ لوگ اصل میں ہم ہی دھوکہ دیتے ہیں،
تو انہوں نے کہا کہ ہم کیا کریں گے، پوری فوج کو اٹھا لیں گے یہاں سے اور دور مقامات پہ چھپا دیں گے، تازہ دم فوج ہوگی، صرف ایک لشکر کو سامنے بٹھا دیں گے، جب یہ سمجھیں گے کہ یہ ایک لشکر ہے تو پورے قوت کے ساتھ آئیں گے تو وہ لشکر بھی حملہ نہیں کرے گا، ہم کہاں چھپے ہوئے وہاں تک ان کو کھینچ لائے گا، پیچھے ہٹتا پیچھے ہٹتا پیچھے ہٹتا پیچھے ہٹتا، جب وہ پورے نرغے میں آ جائیں گے نا تب ہم پورے تازہ دم ہوں گے، وہ پہلے سے تھکے ہوئے ہوں گے، ابھی تازہ دم فوج چاروں طرف سے ان پر حملہ ہوگی، اگر یہ بچ کے پیچھے بھاگیں گے تو بھی ان کے ہی گنگرو ان کے لیے عذاب بن جائیں گے، یہی ہوا۔ لیکن اس میں اپنے قائد کو مسلمان کھونا پڑا۔ نعمان بن مقرن جب یہ واپس بھگوڑے بن کے بھاگ رہے تھے، کسی دشمن کے تلوار سے نعمان بن مقرن اپنے گھوڑے سے گرے۔ اب ان کے بھائی نعیم بن مقرن بازو میں تھے، انہوں نے دیکھا کہ ایسے فتح کے کنڈیشن میں اگر مسلمانوں کو معلوم ہو کہ ان کے کمانڈر کیا ہیں شہید ہو گئے تو تھوڑا سا حوصلہ پست ہو جائے گا، انہوں نے یہ بات کو دبایا اور گھوڑے تلے خود اپنے بھائی کی لاش کو رون دیا، یعنی جو جا رہے تھے وہ سب رونتے جا رہے تھے، اگر یہ پکارتے لوگوں نعمان بن مقرن کی میت ہے لاش ہے تو پورا فوج کھڑ جاتی اور یہ لاش اٹھانے میں لگ جاتے تو ہو سکتا شکست میں تبدیل ہو جاتی، وہ اللہ کا بندہ صرف اللہ کے لیے لڑنے والا تھا، اپنے ہی بھائی کی لاش کو دشمنوں کے گھوڑے تلے رونتے دیکھتا رہا اور ان کے لباس کو کھینچ کے اٹھا کے پہن لیا اور اٹھا کے جھنڈا کھڑا کر دیا، لوگوں کو محسوس ہی نہیں ہوا کہ لشکر میں نعمان بن مقرن نہیں رہے، یہاں تک کہ اللہ نے کل فتح دے دی تو تب بتایا کہ میں نے ہی یہ کام کیا، میرے آنکھوں کے سامنے میرے بھائی کے ٹکڑے ہوتے رہے، مسلمانوں یہ اللہ اور اسلام کے لیے میں نے کیا ہے۔ یہ ہوتا ہے جذبہ، یہ ہوتی ہے اصل بات ہے، یہ ہوتی ہے للہیت۔ تو غرض کے اللہ تبارک و تعالی نے فتح دے دی نہاوند میں، اب تو ان کی کمر ٹوٹ چکی تھی، یوں سمجھیے کہ تین بڑے علاقے جو اطراف میں تھے، رومی، ایرانی، مصری، یہ تینوں علاقے 19 یا 9 خلافت راشدہ کے سال میں ٹوٹلی قبضے میں آ چکا تھا، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی فتوحات میں یہ بڑے بڑے فتوحات شمار ہوتے ہیں۔ اب اسی سال کے واقعات میں بعض مشہور شخصیات کیا ہیں، ان کی بھی وفات ہوئی، ان میں ایک شخصیت وہ ہے، میرے پاس 2-3 منٹ باقی ہیں اس وجہ سے ذکر کر دوں، ورنہ تو میں عموماً کیا ہے شخصیات کو نہیں لاتا، لیکن یہاں پر کیا ہے اب مجھے ٹائم باقی ہے۔ ایک ہیں صفوان بن معطل صحابی، ان کی وفات اسی سال ہوئی تھی، اور یہ کون ہے پتا ہے؟ ذرا سا اسلامی نالج رکھنے والا جانتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ، ان پر زنا کی تہمت لگی 5 ہجرت نبوی میں، معلوم ہے کتنوں کو معلوم ہے؟ 8 ہاں چلیں، دیکھا دیکھی ہاتھ اٹھائے ہیں یا نہیں اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، لیکن کیا ہے قرض کچھ لوگ جانتے ہیں، ہجرت نبوی میں یہ سب سے زیادہ تکلیف دہ واقعہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہ اماں عائشہ پر بعض منافقوں نے زنا کی تہمت رکھی۔ ہوا یہ تھا کہ بنی مستلق جو ایک قبیلہ تھا اس سے لڑنے کے لیے جب گئے تھے تو اس کی واپسی میں اماں عائشہ گم ہو گئی، اصل میں وہ حاجت کے لیے گئی، قافلہ چل نکلا، وہ جو حودج جسے کہتے ہیں جس کے اندر بیٹھتے تھے، وہ دراصل حضرت اماں عائشہ اتنی دبلی پتلی تھی کسی نے محسوس نہیں کیا کہ ان کے اندر اماں عائشہ ہیں یا نہیں ہیں، وہ اٹھا کے کیا ہے رکھ دیا اونٹ پر، اونٹ چل دیا، جب جا کے وہاں پہنچے تو معلوم ہوا وہ حودج کے اندر اماں عائشہ ہیں ہی نہیں، اور جب اماں عائشہ واپس پلٹ کے آئی تو تب دیکھا کہ پوری فوج چلی گئی ہے، تو انہوں نے یہ تو ضرور محسوس کیا گھبراہٹ، لیکن سوچا کہ ضرور جب دوسرا پڑاؤ آئے گا اور اللہ کے رسول دیکھیں گے کہ فوج میں میں نہیں ہوں تو کسی نہ کسی کو واپس بھیجیں گے، تو اطمینان سے تھوڑی دیر بیٹھ گئی، تو کہتی ہیں کہ میری آنکھ لگ گئی، تو اللہ کے رسول پہلے ہی ایک آدمی کو مقرر کر رکھا تھا، جب بھی فوج میں جاتے لشکر میں جاتے تو اللہ کے رسول آخری میں ایک آدمی کو رکھتے، جو بھی گری پڑی چیزیں یا جو بھی چھوڑ چکے ہیں اس پر نگرانی کرتے ہوئے آنے کو۔ اس لشکر میں حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوان بن معطل کو رکھا ہوا تھا، تو جب انہوں نے وہ پیچھے دیکھتے دیکھتے آئے تو اماں عائشہ سو رہی تھی، پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے انہوں نے دیکھا ہوا تھا، تو انہوں نے دیکھتے ہی کہا کہ اللہ اکبر، اماں عائشہ جیسی شخصیت رہ گئی، تو وہ آواز سے وہ اٹھ گئی،
اور اٹھتے ہی پردہ ڈال دیا. اسی سے معلوم ہوتا ہے کہ جو چہرے کے قائل نہیں ہے وہ جاہل بدبخت لوگ ہیں. اگر وہ نہیں ہوتا تو پھر یہ حدیث میں ذکر ہی نہیں ہوتا اس بات کا کہ وہ گھونگھٹ ڈال دیا, اللہ اکبر کا انہوں نے چونکا, پہرے پردہ کر لیا. تو معلوم ہوا جب چہرے کا پردہ نہیں تھا وہ ذرا آرام سے سو رہی تھی, جیسے ہی صفوان بن معطل کی نگاہ پڑی انہوں نے اللہ اکبر کہا تو انہوں نے گھونگھٹ ڈال لیا. بس یہ عقلی بھی ہے نقلی بھی ہے. آپ دلہن کو دیکھنے جاتے ہیں کیا دیکھتے ہیں؟ پاؤں دیکھتے ہیں, ہاتھ دیکھتے ہیں, انگلیاں کیسے ہیں, چھوٹے ہی بڑے ہی دیکھتے ہیں, کیا دیکھتے ہیں؟ اصل چہرہ دیکھتے ہیں. اب جو لوگ چہرے کے قائل ہی نہیں ہے پردے کے, پھر کائی کا پردہ ہے؟ کیا منی اسکرٹ پہن کے پھر رہی تھی کہ عرب میں عورتیں, امریکہ کا لباس چلتا تھا کیا جب پردہ اترا؟ وہ تو پہلے ہی میکسی ٹائپ ہی پہنتی تھی, اترا ہی چہرے کے لیے. تو جب بیوقوف لوگ ہیں کہ اس کو اچھالا اچھالا, اتنا اچھالا کہ اچھے اچھے باپردہ رہنے والے بھی چھوڑ دیے. پوچھے تو نہیں مولوی صاحب ذاکر نائک بولتے, کہتے کہاں نائک بولے تو ہم نہ کون سا نائک ضرورت ہے, ہم نہ قرآن حدیث ضرورت ہے. ہاں بہت بڑے اسکالر ہیں, ہم بھی تعظیم کرتے ہیں, بہت کام کیا ہم, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ قرآن و سنت میں جو چاہے وہ آ کر مداخلت کرے. ہندو مسلم کے اعتبار سے ان کا کام پوری دنیا نے سراہا ہے اور میں بھی سراہنے والوں میں ایک ہوں, لیکن جو جس چیز فیلڈ کا ہے کہ اس کو اس حد تک پابند کیا جائے, دلیل نہیں بن جاتی. جنہوں نے ان کی باتیں سن کے کیا کیا کہ باقاعدہ پردہ کرنے والی پردہ چھوڑا, یہ بہت بڑا عذاب کے حامل ہے, یہ فتنے کے باعث ہے. اور اس کے بعد اس کلچر کو اتنا بڑھایا کہ دینی محفلوں میں بھی آزادی ہو گئی. عموماً کیا ہے بیانات میں, ایک چھوٹا سی کیا ہے آپ رکھ دیتے ہیں کوئی آڑ کو دیوار, ادھر عورتیں ادھر مرد, اور ادھر یہ بغیر چہرے کے بیٹھی ہوئی, اس کے بعد برادر نائک یہ بولو وہ بولو, ان کی آواز بھی پوری گونجتی رہتی, اور انہوں اسلام کے نام پہ بہت بڑے بڑے جلسے بھی ہوتے رہتے. پھر کیسے نہ آواز کو کیا ہے آپ کے لیے اجازت ہے, نہ چہرے کو اجازت ہے, دونوں ہی پردے میں رہنا چاہیے. اگر خصوصی کوئی کورس پروگرام ہو اس میں کوئی سوال ہو تو ہم صرف یہ اماں عائشہ کے جس طرح تدریس ہیں اس سے دلیل لے سکتے ہیں کہ ہو, لیکن عموم بڑے بڑے مجالس میں کیا ہے عورتوں کی آواز کا گونجنا اور عورتیں بغیر کسی کیا ہے چہرے کے پردے کے بڑے بڑے مجمع میں جمع ہونا, تو ہمارے نوجوانوں کو تو دین کے نام پہ اچھا مل جاتا. میں جاتا ہوں بھائی ان کے لیکچر کو, کائی کچھ ہی جاتے نہیں بھائی, نہیں چھوڑتا میں لشکر, کائی کچھ ہی چھوڑتے ہیں, دوسرے لیکچر آپ بھی جاؤ نا جی, نہیں ان کے لیکچر کو جاتا سمے کبھی بھی. ہاں ہم نہ بہت کچھ دکھنے کو ملتا ہے, یہاں کیا بھی دکھتے ہیں, خیر لائٹاں چھی. تو یہ عجیب مسئلہ ہے. تو غرض کے میں بیان کر رہا تھا, حضرت صفوان بن معطل جو تھے نا, وہ جیسے ہی دیکھا انہوں نے پردہ کر لیا. اب اس کے بعد وہ اپنی اونٹنی پیش کی, اما عائشہ اس پہ چڑھ گئی. پھر کہتے ہیں اما عائشہ کہ صفوان سے زیادہ ایماندار میں نے کبھی کسی شخصیت کو نہیں دیکھا اس معاملے میں, صالح انسان کے طور پر. انہوں نے نظریں بھی نہیں اٹھائی اس کے بعد, اون کو پکڑ کے برابر چلتے رہے چلتے رہے, حتیٰ کہ اللہ کے رسول جہاں پہنچے تھے رات کو, صبح کو پہنچے تھے, وہاں یہ پہنچنے میں لیٹ ہو کے دوپہر کو پہنچے. لیکن دوپہر کو جب فوج میں داخل ہوئے نا, ایسا محسوس ہوا کہ اما عائشہ اوپر بیٹھی ہوئی تھی, یہ اون کو پکڑے ہوئے اندر داخل ہو رہے تھے, آدھا دن لیٹ تھا. تو عبداللہ بن ابی نے موقع مناسب سمجھا, بات میں بات اچھال دی کہ صفوان بن معطل اور اما عائشہ کے درمیان کچھ ہے, آدھا دن لیٹ آئے دو لوگ. یہی وہ چیز تھی جو آگے چل کے سورہ نور میں اللہ نے 11 آیتیں ان کے لیے اتاری کہ اما عائشہ کے لیے کہ وہ بری ہیں, وہ پاک باز ہیں. اور اسی میں حضرت صفوان بن معطل کی پاک بازی بھی آ گئی کہ ان کے اندر بھی خود اللہ کے رسول نے کہا میں نے صفوان میں سوائے بھلائی کے کچھ نہیں دیکھا. یہی وہ صفوان بن معطل ہیں جو 19ویں ہجری میں کیا ہے یہاں پر مدینے میں وفات پائے, اور حضرت عمر بن الخطاب نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی اور تدفین کی. ھذا وباللہ التوفیق, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد, اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.